اللہ تعالیٰ فرما نماز حضوری والی پڑھو، وسوسے نہیں آنے چاہیے، آتے ہیں کہ نہیں وسوسے؟ قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، بے شک وہ مومن فلاح پائیں گے جو نمازوں میں روتے ہیں گڑ گڑاتے ہیں، روئے کبھی؟ یہ عید کی نافرمانی نہیں ہو رہی؟ 30 تراویوں سنی، 30 پارے سنائے، نہ سنانے والا رویا نہ سننے والے روئے، صم بکم عمی فہم لا یرجعون، ایک جگہ لا یعقلون آتا ہے، ایک جگہ لا یرجعون آتا ہے، تو یہ نافرمانی نہیں کہ رسمی نماز پڑھتے ہیں اور خشوع و خضوع والی نماز نہیں پڑھتے. کس سے مانگے، کہاں جائے، کس سے کہے.